سے لے آیا، یہ دل کرے ہائے ہائے کوئی یہ بتائے کیا ہوگا۔ اپنے میں چاچا سے کہوں گا یہ دونوں میں لوٹ لیتا جانا۔ ہاں ابھی میں ایزی لوڈ کراتا ہوں آپ کا، تنخواہ مجھے مل گیا ہے۔ ٹھیک ہے ٹھیک ہے، پانچ منٹ بعد۔ ہاں ٹھیک ہے۔ ہاں بچوں کیا ہوا، کیوں رو رہے ہو؟ جب ہم سے بھول جاتے ہیں لوٹ بھکاری ہمیں لوٹ لیتے ہیں، چیز بچتی نہیں ہے۔ چلو دکھاؤ بھکاری کہاں ہے ہمیں۔ ہاں ہاں جانو ابھی آ رہا ہوں میں، دو منٹ صبر کریں، باقی شوق سے آپ کے لیے چیزیں لے لیں، بس دو منٹ دو منٹ آیا۔ جو ادھکاری ہم جب بھول جاتے ہیں ہمیں لوٹ لیتا ہے روز۔ ہاں وہ تو بنا۔
بچوں کو یہ کیا ہے؟